बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान इजाज़ डोगर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, आज मौजूदा सिस्टम के अंदर हमारे मुआशरे के अंदर बेरा रवी, गुस्सा, जज्बातीपन, दीन से दूरी, या मैं क्या कहूँ इस पूरे मामले को कि दिन ब दिन जिस तरीके से एजुकेशन सिस्टम हमारा बेहतर होता जा रहा है, तलाक की हमारे मुआशरे के अंदर रेशो बढ़ती जा रही है। माँ बाप जो है औलाद भी पैदा की होती है, फिर ज़रा नहीं ख्याल करते कि हमारे बच्चे जो हैं वो उनका मुस्तकबिल क्या होगा, क्या फ्यूचर होगा उनका, क्या वो आम जिस तरह आम बच्चे जो हैं ज़िंदगी गुजारते हैं वो भी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। ये मुमकिन ही नहीं है कि माँ बाप के बगैर, या माँ ना हो या बाप ना हो, वो नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सके। डिप्रेशन का शिकार होंगे बच्चे, शायद इक्का दुक्का ऐसे बच्चे हों जो आगे निकल जाएं। मेरा नहीं ख्याल कि इसमें कोई बेहतरी हो सकती है। तो इसकी रीज़न क्या है, क्यों ये तलाक की रेशो बढ़ती जा रही है, हम क्यों नहीं अपने गुस्से पे कंट्रोल करते, बाद में हमारे पास पछतावे के अलावा कोई चीज़ नहीं रह जाती। दूसरा टॉपिक होगा आज का सोशल मीडिया। सोशल मीडिया अच्छी चीज़ है, इसके मस्बत असरात क्या हैं, मनफी असरात क्या हैं, इसकी रोकथाम कैसे, मनफी असरात जो है उससे कैसे बचा जा सकता है, इस पे बात करने के लिए आज स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं रुबीना सुलहरी एडवोकेट साहिबा, साबिक MPA पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी रही है और अभी जो है उम्मीदवार मेंबर पंजाब बार कौंसिल लाहौर सीट से अभी हिस्सा ले रही है। इससे अगले मेरे मेहमान जो है आज़म भट्ट साहब, कोर्ट रिपोर्टर हैं, जानी पहचानी शख्सियत है जनाब, कोर्ट के मामलात पे वकला हजरात से और जो ऐसे लोग मजलूम होते हैं उनकी आवाज़ हमेशा उठाते हैं, तो वो भी मौजूद होंगे, क्योंकि वो जाके स्पेशली गार्डियन कोर्ट्स के अंदर, फैमिली कोर्ट्स के अंदर देखते हैं कि बच्चे किस तरीके से आहो बका कर रहे होते हैं, चीख रहे होते हैं। एक तरफ माँ चीख रही है, बाप चीख रहा है, लेकिन फिर भी उनको ख्याल नहीं आता कि हमारे बच्चे चीख रहे हैं। खुद रो लेना पसंद है, बच्चों की जिंदगी बर्बाद करना पसंद है, लेकिन वो अपनी अना एक दूसरे के सामने नहीं कम करनी उसको। बिल्कुल वो जी, वो तो मुआशरे में जीने का हक खो देंगे, अना नीचे गिर जाएगी, नाक लग जाएगी नीचे उनकी। खैर, अगले हमारे रिपोर्टर हैं मोहम्मद शहजाद साहब। ये जनाब बड़े सोशल वर्कर हैं, बड़े एक्टिव हैं माशाल्लाह सोशल एक्टिविटीज़ के अंदर, और ये भी जो है बच्चों के ऊपर बड़ी बात करते हैं कि उनको किस तरीके से सोशल मीडिया से मस्बत असरात उनसे हासिल किए जा सकते हैं। सबसे पहले मैं रुबीना सुलहरी साहिबा से बात करूँगा। सुलहरी साहिबा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाई हमारे स्टूडियो में। तो क्या वजह है, आज से मैं अगर 30 साल 25 साल पहले चला जाऊँ तो हमारी माएँ बहनें वो बहुत ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं होती थी, लेकिन उनके अंदर देख रहे बहुत बहुत ना होने के बराबर कोई तलाक का वाक़या होता होगा। और जब तलाक किसी गांव के किसी मोहल्ले के अंदर अगर होती थी तो यकीन कीजिए कि उसमें 2-2 3-3 दिन खाना नहीं बनता था, इतना अफसुर्दा पूरा मोहल्ला पूरा गांव होता था। लेकिन अब तो हर गली मोहल्ले का मामला हो गया है, हर घर की कहानी हो गई है, तलाक आम हो गई है, कोई पूछने वाला नहीं। क्या वजह क्या है इसमें, क्या हमारी दीन से दूरी है या कोई और वजह है कि तलाक की रेशो बढ़ती जा रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने मुझे मदऊ किया अपने प्रोग्राम में। टॉपिक बड़ा ही अच्छा है और बड़ी लंबी डिस्कशन वाला टॉपिक है, लेकिन मैं मुख्तसर ये कहूँगी कि आपने कहा कि पुराने ज़माने में एजुकेशन नहीं थी। मैं कहूँगी पुराने ज़माने में ही एजुकेशन थी। माँ की गोद बच्चे की पहली दरसगाह है। उस वक्त माएँ अपने बच्चों की तरबियत किया करती थी, अपने बच्चों के साथ रहती थी, और बच्चा बचपन से लेके जवानी तक, बल्कि शादी तक, शादी से बाद तक भी माँ के कंट्रोल में हुआ करता था और माँ की बातों और खानदान की बातों को लेकर चलता था। आजकल जो एजुकेशन है वो सिर्फ अदारों के अंदर है। आजकल एजुकेशन घर के अंदर नहीं है। घर के अंदर सोशल मीडिया है और स्कूल के अंदर भी सोशल मीडिया है, और सोशल मीडिया ही एजुकेशन है। तो सोशल मीडिया पे आपको पता ही है जिस तरह की एजुकेशन चल रही है, जिस तरह के टिकटॉक्स बन रहे हैं, जिस तरह के मामलात चल रहे हैं, तो लोग उसी चीज को देख के इम्प्रेस होते हैं। तलाक की वजह क्या है? तलाक की सबसे बड़ी वजह एक तो अदम बर्दाश्त है, दूसरा बेरोजगारी है। हमारे जो नौजवान हैं ज्यादातर बेरोजगार हैं। अब हर इंसान जो है वो इजी वे ढूंढता है पैसा कमाने का, इजी वे जो है वो अवेलेबल नहीं है। बच्चे एजुकेशन से दूर हैं, शॉर्टकट के चक्कर में, शॉर्टकट के चक्कर में कि जी टिकटॉक बना लेंगे, मशहूर हो जाएंगे, ज्यादा पैसा कमाना शुरू हो जाएंगे। उससे क्या है, बीवी से दूरी, बच्चों से दूरी, फैमिली से दूरी। जब आप घर के अखराजात को पूरा नहीं करेंगे तो बेगम तो अखराजात के लिए रोएगी। हमारे मुल्क में सबसे बड़ी रीजन जो है वो इस वक्त वो बेरोजगारी है। तलाक की वजह की बेरोजगारी को कम किया जाना चाहिए। उससे बड़ी वजह जो है
وہ اس وقت سوشل میڈیا ہے جو تباہی کا رول ادا کر رہا ہے, عدم برداشت کی کمی ہے. میں تو اختلاف کروں گا, بے روزگاری اور طلاق کا آپس میں کوئی کد کا واقعات دیکھ لیں جو بہت دیکھیں کیسے ہو سکتا ہے جس کے بچے ہیں وہ اگر روزگار نہیں ہے تو وہ اپنے بچوں کو چھوڑ دے سڑک کے اوپر چلے جائیں. بالکل بھی نہیں ہے کہ جی آپ کے اگر بے روزگار ہیں تو جی آپ چھوڑ دیں گے بچوں کو سڑک پہ. یہی تو وجہ ہے کہ آپ ایزی ویج ڈھونڈتے ہیں پیسے کمانے کا, محنت اور مزدوری کرنے کو ترجیح نہیں دیتے. ہم باہر تو دوسرے ممالک میں جاتے ہیں, وہاں پہ ہم 18 20 گھنٹے کام کرنا مزدوری کرنا پسند کرتے ہیں. اپنے ملک کے اندر وہی بات آ گئی نا, وہ جو میں نے کہا تھا کہ ناک ہماری نیچے لگ جائے گی, یہاں پہ ہمیں شرم آتی ہے. مین ایگو ہمارے اندر بہت ہے. اب تو خواتین میں بھی خیر ایگو بہت زیادہ ہے. میں نے آپ کو یہی بتایا کہ اس وقت جو کمی ہے سب سے بڑی وہ تربیت کی ہے. اب بہت ساری پڑھی لکھی فیملی ہیں جن کو روزگار کے مسائل نہیں ہیں, جن کو پیسے کے مسائل نہیں ہیں, لیکن ان کے اندر بھی ڈیورس ہو رہی ہیں کیونکہ جو عدم برداشت ہے میاں بیوی کے درمیان میں وہ ختم ہو رہا ہے. اب ٹک ٹاک والا جو پیار میاں بیوی آپس میں چاہتے ہیں وہ نہ میاں کو ملتا ہے نہ بیوی کو ملتا ہے, کیونکہ وہ تو صرف ٹک ٹاک پہ دکھانے کے لیے بنایا ہوتا ہے. تو یہ تھوڑا ہمارے لوگوں کو فلمی پیار مانتے ہیں, فلمی پیار مانتے ہیں. اب دیکھیں نا, اب میں بھی ٹک ٹاک سم ٹائم دیکھتی ہوں کہ بوڑھے بوڑھے پیار محبت کی لو سٹوریاں چلا رہے ہیں, گانے گا رہے ہیں. وہ نوجوان نسل سمجھتی ہے کہ شاید یہی لائف ہے, لیکن یہ تو لائف نہیں ہے. زندگی میں جب آپ ایک دوسرے کے زندگیوں کا سوال ہے میڈم, زندگیوں کا سوال کی بات نہیں ہے, زندگیوں کا سوال ہے. بچے رل جاتے ہیں, وہ بےچارے ذہنی معذور ہو کے رہ جاتے ہیں بچے. لیکن ہماری نئی نسل جو ہے نا وہ وہی پیار چاہتی ہے جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات اور پریشانیاں جو سامنے آ رہی ہیں. بات آپ نے ٹھیک کی کہ ایجوکیشن کی اگر بات کی جائے تو وہی 30-40 سال پہلے جو ہماری مائیں تھی وہی درس گئے تھی. اقبال نے ایسے نہیں کہا تھا کہ ماں جو ہے وہ اصلی یونیورسٹی ہوتی ہے, ایسے نہیں, اس نے پورے جھنجھوڑ کے اقبال نے کی بات کی تھی. تو بٹ صاحب آپ بھی کورٹس کے اندر جاتے ہیں, یہ بات بالکل ٹھیک کہی ربینہ سلہری صاحب نے کہ عدم برداشت اور یہ ٹک ٹاک کے سٹار بننے کے چکر میں ہم سب کچھ بھلا دیتے ہیں. بعد میں بڑھاپے میں جا کے پتہ چلتا ہے جب کچھ نہیں, کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا نا, جب حسن جوانی چلی جاتی ہے پھر سمجھ میں آتی ہے کہ کاش ہم نے جوانی میں یہ نہ کیا ہوتا, اپنے بچوں کا خیال کیا ہوتا, اپنی بیوی کو نہ چھوڑا ہوتا تو آج وہ بڑھاپے میں ساتھی ہوتے. بیویوں کو بھی ایسے ہی ہوتا ہے کہ شاید کاش ہم نے کیا ہوتا تو ہمارے مرد حضرات ہمارے ساتھ ہوتے, ہمارا خاوند ساتھ ہوتا. تو دونوں کے لیے ایکولی چیزیں ہیں. تو بٹ سب جب ہم جاتے ہیں, میں تو کئی دفعہ گیا, یقین کیجئے, ہائی کورٹ کے اندر, فیملی کورٹ کے اندر, گارڈین کورٹ جن کو آپ کو کہتے ہیں, تو وہاں پہ دل جو ہے وہ گھٹتا ہے, دم گھٹتا ہے وہاں پہ دیکھ کے. جس طریقے سے وہ خوفناک چیخ و پکار کانوں میں پڑتی ہے نا, جس طریقے سے وہ چیخ رہے ہو, یقین کیجئے اندر پھٹ جاتا ہے باہر دیکھنے والوں کا. اور وہ ماں باپ کیسے سخت دل ہے جن کے وہ بالکل بھی جناب ان پہ جھونی رنگتی, اور وہ وہاں میں جا کے بھی موم نہیں ہوتے. دیکھنے والے جو ہے وہ آنسو گر رہے ہوتے ہیں کہ ایک ماں کھینچ رہی ہے کبھی بچے کو, کبھی باپ کھینچ رہا ہے, اور ان کو آپس میں نہیں کہ ہم تصفیہ کر لیں. تو کیا کہیں گے آپ اس میں؟ اعجاز ڈاکٹر صاحب, روزانہ کی بنیاد پر ہم دیکھتے ہیں کہ گارڈین کورٹ میں 100 سے زائد تقریباً طلاقوں کے دعوے جو ہے وہ دائر ہو رہے ہیں, اور بڑی سپیڈ سے ہو رہے ہیں. 100 سے زائد روزانہ. طلاق کا لفظ جو ہے وہ ایسے منہ کے اوپر, زبان کے اوپر ہے. آج کی بہن بیٹی جب کسی کے گھر میں جاتی ہے تو سب سے پہلے میں جو عدالتوں میں دیکھ رہا ہوں وہ طلاق سب سے پہلے ہوتا ہے کہ تم نے کسی چیز کی بات نہیں سننی, کوئی تم نے اونچی آواز میں بات کرے, تمہیں کوئی اوئے کہے تو تم نے یہ چھوڑ کے یہ طلاق دے کر واپس آ جانا ہے. یہ کون کہتا ہے؟ اور یہ ماں باپ کی طرف سے, ان کے رشتہ دار عزیز و کرم کی طرف سے ایسا درس سامنے آ رہا ہے. وہ مخلص ہے, دشمن ہے. اس کے بعد پھر جو میں دیکھتا ہوں وہاں پر کہ باپ جو ہے وہ بچے کو ملنے کے لیے دور دراز سے آ رہا ہے, ماں جو ہے اس نے خرچے کا دعویٰ دائر کیا ہوا ہے, باپ نے ملاقات دائر کی ہوئی ہے. اب عید کے دن قریب ہیں, اب عدالتوں میں کئی بار یہ ہوتا ہے کہ جو ماں ہے وہ باپ کی درخواست آتی ہے, ماں بچوں کو لے کر نہیں آتی, باپ دور دراز سے سفر طے کر کے آتا ہے, کھلونے لے کے آتا ہے, دیگر چیزیں لے کر آتا ہے کہ بچوں کے ساتھ میں تھوڑا سا ٹائم گزاروں گا اور پھر میں واپس چلا جاؤں گا. اب عدالتوں میں بھی ظاہری بات ہے وکلا حضرات ہیں, انہوں نے ان کیس کو لنگر آن بھی کرنا ہوتا ہے, اور کئی اچھے وکلا ہیں جنہوں نے ان کو جلد جو ہے ختم کرا دینا ہوتا ہے. اور میں نے بٹ صاحب جب یسر تھے تو ہمارے اندر نخرے تھے, جب وہاں پہ کھلونے لے کے آتے ہیں, جب اپنے پاس تھے بچے تو تب تھوڑا سا تب کھلونے. یہی چیزیں میں بتا رہا ہوں کہ میں جب وہاں پر یہ دیکھتا ہوں تو بات بحث کیا ہوتی ہے عدالتوں میں, بحث یہ ہو رہی ہے. ایک تو عدم برداشت, یہ بات میڈم کی بالکل ٹھیک ہے کہ عدم برداشت موجود ہے. اس کے علاوہ غلط فہمیاں میاں بیوی کے درمیان اتنی پروان چڑھتی ہیں اور چڑھائی جاتی ہیں کہ کسی نے یہ کہا ہے تمہارے بارے میں, خاوند سے نہیں پوچھا کہ بھئی ایسا واقعہ ہوا ہے, یہ کیا ایسی بات آپ کی جو میرے سامنے آئی ہے
کیا یہ آپ اس میں ملوث ہیں؟ اس نے خاوند سے نہیں پوچھنا، کسی تیسرے سے پوچھتے رہنا ہے، اور جب خاوند نے گھر میں آنا ہے تھکے ہارے کام سے، تو اس کے کان میں یہ باتیں گونجنی ہیں، اس کے بیڈ روم میں یہ باتیں گونجنی ہیں، اور جس کی بنیادی وجوہات مار مطلب وہ آلریڈی پتہ نہیں جس طرح کا ماحول چل رہا ہے، ڈپریشن میں گھر پہنچے اور بیوی جو ہے بجائے بٹھا کے آرام سے بات پوچھے، وہی کسی کی وہ کانوں میں پھونک ماری گئی، تیرا خاوند تو یہ کر رہا ہے. دیکھیں خاوند نے جب گھر آنا ہے نا تو اس نے کام کاج سے تھکے ہوئے آنا ہے، اس نے سارا دن پتہ نہیں کس طریقے سے جو ہے وہ دیکھنا ہے کہ میں نے بیوی اور بچے کا نظام کیسے چلانا ہے. ایک باپ جب باہر محنت کرنے کے لیے نکلتا ہے تو اسے یہ ہوتا ہے کہ یار بیوی بچہ اس نے یہ سٹرگل کرنی ہوتی ہے اپنی بیوی اور بچوں کے لیے. جب وہ گھر میں جاتا ہے تو اس کو ایسی چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے کہ تمہاری والدہ نے یہ کہا، تمہارے والد نے یہ کہا. اور جوائنٹ فیملی میں نے دیکھی ہیں، زیادہ تر جو جوائنٹ فیملیوں میں فیملیاں رہتی ہیں وہاں پر جو ایسے کیسز جو ہیں وہ بہت جلد سامنے آ جاتے ہیں. وہاں تو ایگو کا مسئلہ آتا ہے، وہاں تو ہمارا وہ ناک نیچے ہوتی ہے، بیوی نے یہ کہہ دیا، خاوند نے یہ ماں کہہ کے دیا. لیے. پھر جب یہ عدالتوں میں بھی آتے ہیں. شہزاد صاحب، آپ ایک باپ بھی ہیں، آپ خاوند بھی ہیں، آپ بہت سارے اس معاشرے کے اندر سوشل معاملات کو بھی دیکھتے ہیں. آپ دیکھیں، آپ نے اگر لائیو یہ سین دیکھا ہے، کیونکہ میں نے تو کورٹس کے اندر واٹس ایپ کو پتہ ہے، میں جا کے بڑے دیکھے ہیں معاملات، تو بڑا تکلیف دہ. یقین کیجیے وہاں جا کے سنی بات اور آنکھوں سے دیکھی بات میں بڑا فرق ہوتا ہے. تو آپ اس کو کیسے لیتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں، جو آخری دہائی گزری ہے نا، ایک اگر آپ 10 سالوں کی بات کریں، یہ جو 10 سال گزرے ہیں، تو اس میں پوری جو دنیا نا پوری ڈیجیٹل ورلڈ میں تبدیل ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، جہاں پر سوشل میڈیا اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے، جہاں پر اس کے بہت سارے مثبت پہلو ہیں کہ آپ کی بات جو ہے وہ جلدی سے جلدی بہت سارے لوگوں تک پہنچ جاتی ہے، آپ کی پیغام رسانی میں بڑی آسانی پیدا ہوتی ہے. وہاں پر اس کے بہت سارے منفی اثرات بھی ہیں. اگر آپ دیکھیں ہماری زندگی کے اوپر دیکھیں، بچوں کے اوپر دیکھیں، ان کی ماؤں پہ اوپر دیکھیں. نہیں، کیا یہ تو سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں، کیا ڈیجیٹل میڈیا جو بیویاں بھی ڈیجیٹل ہو جائے، خاوند بھی ڈیجیٹل ہو جائے؟ نہیں، میں اسی طرف دیکھ کے میری بات سنیں نا، مکمل ہونے دیں کہ سوشل میڈیا کے جہاں بہت سارے مثبت پہلو ہیں وہاں پر منفی پہلو بھی ہیں. ٹھیک ہے، اس کے اگر آپ سوشل میڈیا کی بات کریں، آج کے سوشل میڈیا اتنا ایڈوانس ہو چکا ہے آج کے دور میں کہ اس میں بہت ساری نیگیٹو چیزیں جو ہیں وہ بھی لوگوں تک پہنچتی ہیں، اور وہ ہماری اگلی نسلوں تک پہنچتی ہیں. کوئی وقت ہوتا تھا، آپ کو بھی یاد ہوگا، آپ نے بھی، آپ کا تعلق بھی گاؤں سے ہے، کہ والدین والدہ جو اپنی جھولی میں بچے کو لٹا کے قرآن پاک کی صبح صبح تلاوت کیا کرتی تھی. ٹھیک ہے، تو آج وہ چیزیں کہاں چلی گئی ہیں؟ ٹھیک ہے، وہ کسی نے کہا تھا آپ مجھے پڑھی لکھی یہی مائیں بات دے دیں، پھر سلیری صاحب نے کہی نا کہ وہ کسی نے کہا تھا کہ آپ مجھے پڑھی لکھی مائیں دے دیں، میں آپ کو پڑھی لکھی قوم دے دوں گا. ٹھیک ہے، تو یہ ساری چیزیں وہاں سے شروع ہوتی ہیں. یہ آپ بچوں پہ نہ ڈال دیں، یہ آپ کے اندر عدم برداشت کی جو چیز ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے. مطلب آپ یہ کہتے ہیں کہ اسلام سے دوری اور اصل تربیت جو ہے اخلاقیات کا سبق دینا، عدم برداشت کا سبق دینا. ڈاکٹر صاحب، طلاق ایک وہ چیز ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ اسلام میں جائز تو ہے لیکن سخت ناپسند بھی کیا اس کو. ٹھیک ہے، تو یہ چیزیں ساری اسلام سے دوری بھی ہے، اپنے دین سے دوری ہے، اپنی تعلیم سے دوری ہے. اب اگر آپ دیکھیں گزشتہ 40 سال پیچھے چلے جائیں تو اس طرح کے حالات نہیں تھے. جیسے یہ صرف پاکستان اس سے متاثر نہیں ہے بلکہ پوری دنیا میں. اور دیکھیں شہزاد صاحب، ہم ایک اسلامک ملک ہیں، ہمیں تو اپنا دیکھنا چاہیے نا کہ ہمارا دین کیا کہتا ہے، ہمارا اسلام کیا کہتا ہے. دیکھیں یہ ساری دین سے دوری کا نتیجہ ہے. اور یہ دین سے دور ہوتے جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ دوسری تعلیم کے لوگوں کے پیچھے چلتے جائیں گے. ٹھیک ہے، آپ یہ کہتے ہیں کہ یہ اسلام اور دین سے دوری کا معاملہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو سخت ناپسند فرمایا. سلاری صاحبہ دیکھیں، یہ اسلام کے اندر کوئی گنجائش مطلب ہے کہ طلاق دی جا سکتی، لیکن وہ اس کی کوئی ریزنز ہوتی ہے، اور وہ اگر اس ریزنز پہ آ جائے تو یہ طلاق کی ریشو تو بہت نہ کے برابر ہو جاتی ہے. تو آپ کیا سمجھتی ہیں؟ دیکھیں، ایک تو وہی بات کہ ماں اس زمانے کی ماں، وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ ساتھ دودھ پلا رہی ہوتی تھی، ساتھ تلاوت قرآن پاک کر رہی ہوتی تھی، پھر تربیت دیتی تھی کہ ماں کی، چچا کی، چچی کی، ماما کی، ممانی کی یہ خدمت کرنی، اس طرح بولنا ہے، بڑوں کے ساتھ ایسے آنا ہے. تو اب وہ بھی تربیت ہم نہیں باہر سے بیٹا کو بولے تو اینٹ کا جواب پتھر سے دینا ہے. تو کیا مطلب کس طرف جا رہے ہیں آپ کا کویسچن کیا ہے؟ میں کویسچن نہیں سمجھی. کویسچن یہ ہے کہ یہ طلاق کی ریشو جو بڑھ رہی ہے، اس میں وہی چیز جو آ جاتی ہے اسلام سے دوری ہے یا کوئی اور ریزن ہے؟ دیکھیں، اسلام سے دوری تو بالکل ہے. میں تو اس چیز کو بڑی اسٹرکٹلی اس بات کو مانتی ہوں کہ اسلام سے دوری سب سے بڑا پہلو ہے. اس کے بعد عدم برداشت ہے، اور تیسرے نمبر پہ مرد اور عورت کا جو آپس میں مقابلہ چل رہا ہے نا، برابری کا، یہ بھی ایک بہت بڑی ریزن ہے. مجھے کہنا تو نہیں چاہیے لیکن میں آن ایئر کہہ رہی ہوں کہ مرد اور عورت کبھی برابر نہیں ہو سکتے. اللہ تعالیٰ نے جو ایک نظام قائم کیا ہوا ہے، جب تک ہم اس نظام کو
धकेलेंगे ना पीछे की तरफ तो हम खड्डे में ही जाकर गिरेंगे। हमें अपने निजाम जो अल्लाह ताला ने हमें निजाम दिया हुआ उस निजाम को साथ लेकर चलना चाहिए। एक औरत एक मर्द के बगैर, एक औरत एक मर्द के बगैर नामुकम्मल है, नामुकम्मल है, नामुकम्मल है। मैं इस चीज को जरूर फोकस करती हूँ। औरत जितनी मर्जी बहादुर हो, जितनी मर्जी बिजनेसमैन हो, चाहे मुल्क की वजीर आजम बन जाए, चाहे पूरी दुनिया के ऊपर हुकूमत करे, वो एक मर्द के बगैर नामुकम्मल। अल्लाह ताला ने दोनों को मुकम्मल किया है, दोनों के एक गाड़ी बनाई है, उस गाड़ी के दोनों पहिए हैं, दोनों को लेकर चलना है इस माशरे को। ये माशरा एक मर्द और औरत दोनों के ऊपर कायम है। मैं बड़ी एक बात कहती होती हूँ कि जो मियाँ बीवी का रिश्ता है, मैं उसको दुनिया का सबसे, बल्कि कायनात का सबसे अजीम रिश्ता मानती हूँ। क्योंकि जब कायनात बनी, जब ये मार्ज़ वजूद में दुनिया आई, तो सबसे पहले कायम होने वाला जो रिश्ता था वो मियाँ बीवी का रिश्ता था। उसके बाद बहन, बेटी, माँ और बाकी रिश्ते कायम हुए। तो इस रिश्ते का तकद्दुस जो है वो जरूर बहाल रखना चाहिए। उसमें एक तो और भी है ना, जो आप दुनिया में किसी से बात नहीं कर सकते, वो एक दूसरे से आप शेयर भी कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। देखिए बड़ा तकद्दुस वाला रिश्ता है। तो इस रिश्ते में सबसे बड़ा जो चीज है वो ये कि बर्दाश्त होनी चाहिए एक दूसरे के लिए। अगर फर्ज करें कभी किसी ने कोई बात कह दी है तो दूसरा पार्टनर बर्दाश्त कर दे, दूसरे ने कुछ कह दिया तो पहला पार्टनर बर्दाश्त कर दे, लेकिन वही मैं बार बार बात करूंगी कि अदम बर्दाश्त है। दूसरी जो चीज है, सोशल मीडिया को हम जरूर इसमें नजरअंदाज नहीं कर सकते। मेरे पास एक खातून आई, उसने कहा जी मेरा हस्बैंड जो है वो मेरे बच्चों का नानो नफका भी पूरा करता है, घर हमने जो है वो कर्ज पे लिया हुआ है, उसका कर्ज भी दे रहा है, सारा कुछ कर रहा है, लेकिन मैं अकेलेपन का शिकार हूं कि उसका हस्बैंड जो है वो बाहर किसी दूसरे मुल्क में काम करता है और मैं यहाँ पे अकेली होती हूँ, तो मुझे उसकी जरूरत है। मतलब वो ये नहीं देख रही कि उसका जो हस्बैंड है उसी की खातर, उसके बच्चों की खातर जो है वो बाहर के मुल्क गया है और उन बच्चों को एक काल के ऊपर कहती है, बच्चे कहते हैं पिज्जा खाना है, वो उसी वक्त उनको जैस कैश भेज रहा होता है, अकाउंट में पैसे भेज रहा होता है। मैडम पंजाबी ठंडे दूध फूका मारा लेके नहीं सुनो ना, फिर मैं उनकी क्या, मैं कहा अच्छा जी आप सारा दिन क्या करती हैं? घर में जी काम वाली है वो काम करती है, तो आप, मैंने कहा आप क्या करती है? मैं जी सारा दिन लेटी रहती हूँ। तो सारा दिन लेट के जब आपने फजूल बातें सोचनी है, फरसूदा बातें सोचनी है, तो मामला तो तलाक तक ही जाने हैं। मैं 5 तुम्हारे बच्चे हैं, तुम अगर 5 बच्चों का काम करो तो सारा दिन तो तुम्हारा काम ही खत्म नहीं होता। तो ये जो चीजें हैं ना, दोनों साइड से देखनी चाहिए। कुछ चीजें मर्दों में गलत हैं, कुछ औरतों में गलत हैं, दोनों को एक दूसरे को बर्दाश्त करना चाहिए। एक खानदानी निजाम जो है वो कायम रहना चाहिए, उसको टूटना नहीं चाहिए। खानदानी निजाम को और इस्लाम के ऊपर अगर आप रह के करें तो इसमें आपकी बात ठीक है। इसमें बट साहब यार आप भी वहाँ जाते हैं, तो आपने जिस तरह वकला का कहा, कोई ऐसा नहीं होता कि दरमियाना वहाँ पे किरदार अदा करके उन मियाँ बीवी को आपस में मिला दे और वो बच्चे जो हैं वो जनाब अपने कोई बाप के साय से जीत, मतलब जिंदा होने के बावजूद बाप के साय से कोई महरूम रहता है, कोई वालदा जिंदा होने के बावजूद उससे प्यार से महरूम रह जाते हैं, तो क्या इसके लिए कोई ऐसा हल नहीं है? कोई ऐसा लाह नहीं, लाह तो मौजूद है लेकिन कोई वहां बैठ के बात करने वाला नहीं। पंचायती सिस्टम, जिस तरह रुबीना सुलैरी साहब कह रही थी कि पंचायती सिस्टम एक फैमिली सिस्टम जो है वो बेहतरीन सिस्टम है, तो क्या कहेंगे आप? जी बिल्कुल ऐसे ही है डॉक्टर साहब। मसालती अदालतें मौजूद हैं और बाकायदा जो सिविल जजेस हैं वो अपना किरदार इसमें अदा करते हैं और बाकायदा तौर पर इसमें वक्त दिया जाता है बार बार, और मियाँ बीवी को अलग से टाइम दिया जाता है, तमाम रिश्तेदारों को, वकला को कट ऑफ कर दिया जाता है, उनको वक्त दिया जाता है। अदालत में पहले जज की बारहा कोशिश यही होती है कि दोनों घरों में आपस में मसालत हो जाए और जो माँ बाप की अदालती जंग है, जो बच्चे शदीद ज़हनी दबाव का शिकार है, इनका मुस्तकबिल कैरियर महफूज हो जाए। अच्छा, इसको अगर अदालती जंग की बजाय आप ये कह लें कि बच्चों के मुस्तकबिल को तबाह करने की जंग है, बिल्कुल बच्चों का आप अपना तो बर्बाद कर लिया उन्होंने, बच्चों का फ्यूचर भी तबाह। बिल्कुल ऐसे ही है। दादी कह रही होती है बच्चे हमारे साथ जाएंगे, नानी कह रही है बच्चे हमारे साथ जाएंगे, छीना झपटी होती है। कई बार बच्चे बाप के साथ जो है मानूस होते हैं, कई बार माँ के साथ होते हैं। जब बाप के हक में फैसला जाता है तो मैंने बच्चों को ज़ारो कतार लिपट के जो है वो रोते देखा है। कई बार माँ के साथ बच्चों को लिपटते हुए रोते देखा है और सिक्योरिटी आ जाती है, बच्चे देखते हैं पुलिस कोई बाप इधर खींच रहा है, जज फैसला कर रहा है, वकील आपस में बहस कर रहे हैं, तो बच्चा का ज़हन कोरे कागज की मानद होता है। तो वो जब अपने ज़हन पे ये सारी चीजें नक्श कर लेता है तो उस पर नक्श हो जाती हैं। वो आने वाला वक्त उसका कैरियर तबाह करता है। वो देखता है कि मेरे माँ बाप की ये अदालती जंग थी, पुलिस खींच रही थी, उधर से जनाब वो भाग के आ गए थे, मार कुटाई चल रही थी। तो इस सारी सूरत हाल में बच्चे शदीद ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं, बच्चों का मुस्तकबिल दाव पे लग जाता है, उनका कैरियर दाव पे लग जाता है, बच्चे तालीम नहीं हासिल कर पाते, अदम बर्दाश्त मौजूद है। पहले
دو طرح کے تین طرح کے آج کل معاملات میں عدالتوں میں دیکھ رہا ہوں. ایک تو مثالیں بھی موجود ہیں کہ پہلے بہن بیٹی کی شادی ہو جاتی تھی کہ تیرے گھروں تیرا جنازہ ہی آنا چاہیے تو لڑ کے نہ ہمیں کرو, اور آج کل جو ہے وہ باقاعدہ طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ ہن تیرا خامن تینوں مارے کوئی کہے تینوں طلاق دے کے دعا جانی, یعنی تو گل برداشت نہیں کرنی. پہلا دور ایسا تھا, کئی بار خواتین برداشت کرتی تھی, بھوک برداشت کر لیتی تھی, اور جو ہے وہ گھر سے ڈر کے مارے نہیں آتی تھی کہ میرے گھر میں بھی غربت بے روزگاری ہے, میں واپس جاؤں گی تو کس کے پاس رہوں گی, تو وہ برداشت کرتی تھی تو وہ بچے بڑے ہو جاتے تھے. شہزاد صاحب یہ جی سلاری صاحب سوری میں آپ سب لوگوں کی باتوں میں مخل ہو رہی ہوں. جی بتائیے. دیکھیں جو چیز آپ کہہ رہے ہیں نا بٹ صاحب کہ جو ہوں تو جائیں گی تو مار کے واپس آئیں گے, وہ بھی چیز غلط ہے, کیونکہ مرد سم ٹائم عورت کے ساتھ بہت زیادتی ظلم کرتا ہے. بالکل ظلم ایسے ہی. کرتا ہے. بات پرانی کر رہا ہوں کہ پرانی مثالیں بزرگوں کی جو تھی میں وہ تو کر رہا ہوں. ایک لحاظ سے یہ دیکھیں کہ اگر آپ کی جو ابھی میں سوشل میڈیا پہ ہی بلکہ چند دن پہلے ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی جس میں بری طرح سے خامد اپنی بیوی کو پیٹ رہا تھا, تو یہ بھی تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے نا, بالکل نہیں. مطلب یہ چیزیں بھی غلط ہیں. جو ہے ہمیں دونوں سائیڈ پہ تربیت کی ضرورت ہے. ہمیں تو پہلے ہمیں مرد کو بھی تربیت دینے کی ضرورت ہے, ہمیں عورت کو بھی عدم تربیت برداشت دینے آ کی جاتی ہے نا, ضرورت یہ ہے. بیوی کو مارا کیوں اس نے یا خاوند نے کیوں مارا, ہمارے اس وجہ کچھ سے مارا. گھرانوں میں مرد کو وہ اتنا بڑا بنا کے پیش کر دیتے ہیں اور اس کو اس طرح کر دیتے ہیں کہ وہ عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھتا ہے. یہ چیز بھی غلط ہے. عورت کو مرد کو چاہیے کہ وہ عورت کی عزت کرے, عورت کی عزت کرے. اسلام میں عورت کی عزت پہلی دفعہ آپ نے کہا تھا کہ اسلام کے اندر اللہ رب العزت نے سب کے ڈیوائڈ مقام کر دیا کہ مرد کا یہ ہے, عورت کا یہ ہے. آپ عورت کی عزت کریں, اسلام نے عورت کا ایک مقام رکھا ہے, اس کے مطابق عورت کی عزت کریں, اس کا نان و نفع پورا کریں, اس کا خیال کریں. میں آپ سے جو ہے یہ اس کا حل کیا ہے, یہ طلاق کی ریشو کو کم کیسے کیا جا سکتا ہے؟ سر سب سے پہلے تو معاشرے میں اس طرح کے کوئی تربیتی ورکشاپس ہونی چاہیے, گورنمنٹ کو اس کے اوپر انیشیٹو لینا چاہیے. اور دوسری بات بٹ صاحب جو بھی بات کر رہے تھے کہ جب یہ بچے جدا ہوتے ہیں نا, وہ پھر نقش جو ہوتے ہیں نا بچوں کے اوپر, وہ ساری زندگی ان کے اوپر رہتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مثالتی عدالتیں بھی موجود ہیں, ٹھیک ہے, ان تک پہنچنی نہیں چاہیے یہ بات. اپنا جو فیملی کا جو نظام ہے اس کو اتنا سٹرانگ ہونا چاہیے کہ جو پہلے بھی اس طرح کے معاملے ہوتے تھے نا, تو بڑے بوڑھے اس میں ڈال جاتے تھے, اس میں آ جاتے تھے, وہ چیزیں اس میں سالو ہو جاتی تھی. ٹھیک ہے, لیکن اب بات سیدھی کی سیدھی آگے چلی جاتی ہے کیونکہ لوگ بڑے ایڈوانس ہو گئے ہیں. آپ کی بات آپ پوری دنیا سمٹ کے آپ کے ہاتھ میں آ گئی ہے. ٹھیک ہے, آپ نے فوراً کر دیا جی آپ یہ اب نئی نئی ایپس بھی بن گئی ہیں, وہ ٹھیک ہے بننا چاہیے, عورت کو بھی اپنے حقوق کے اوپر اس کے اوپر ضرور کرنی چاہیے, لیکن یہ دیکھیں کہ تھوڑا سا فیملی کو اس میں انوالو ہونا چاہیے, بڑوں کو اس میں انوالو ہونا چاہیے. سب سے پہلے خاوند کی یا اس کی بیوی کی یہ تربیت ہونی چاہیے کہ آپ نے اس طرف نہیں جانا. ٹھیک ہے, اگر وہ کوئی کسی کپل کا رجحان اس طرف جا رہا ہے, طلاق کی طرف جا رہا ہے, تو اس کو سب سے پہلے موٹیویٹ کرنا چاہیے. فیملی کے بڑوں کو بیٹھ کے اس میں پہلے وہی ایک سسٹم تھا. میڈم اس ٹاپک پہ میرا آخری سوال ہے, پھر سوشل میڈیا پہ آتا ہوں میں. کہیں یہ بھی ریزن کہیں کوئی ہوتی ہے کہ بعض اوقات ڈیمانڈ کرتے ہیں بہت زیادہ بیٹی والے کہ ہمیں اس میں جو نکاح کے اندر ہے وہ حق مہر جو ہے وہ لکھ دیں, کچھ جہیز کا مطالبہ کرتے ہیں کتنا دے دیں, وہ پھر حق مہر زیادہ لکھوا لیتے ہیں, اور ساری چیزیں بعد میں یہ بھی کہیں نہ کہیں واقعات ہوتے ہیں کہ اختلافات یہاں سے بڑھتے ہیں. تو اس کو آپ کیسے, کیونکہ دین کے اندر تو اس کی اور قانون کیا کہتے ہیں اس کو؟ دیکھیے جی, سب سے پہلے حق مہر تو خیر خاتون کا رائٹ ہے, وہ جتنا بھی لکھوانا چاہے وہ لکھوا سکتی ہے, اور اگر کوئی ہسبینڈ اس کے ساتھ جو بھی شادی کر رہا ہے وہ اس کے ساتھ سنسیئر ہے تو اس کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک. اگر اس کے ذہن میں پہلے سے کوئی غلط باتیں چاہ رہی ہیں تو پھر تو وہ ضرور اعتراض کرے گا. دیکھیں حق مہر تو دو طرح کا ہے, ایک آپ نے موقع پر ادا کرنا ہے, ایک آپ جب چاہیں مرنے سے پہلے ادا کرنا ہوتا ہے, عورت معاف بھی کر سکتی ہے. تو اگر خاوند کا رویہ اپنی بیوی کے ساتھ اچھا ہوگا, وہ جس کو موجل اور غیر موجل اور غیر موجل, اب آپ جو خاوند ہے اگر وہ اپنی بیوی کے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک رکھے گا تو وہ اسے معاف ہی کر دے گی, اس نے کیا کرنا ہے وہ حق مہر جو اتنا زیادہ لکھوایا. بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح. اور اگر ماں باپ حق مہر لکھواتے ہیں تو اپنی بیٹی کی حفاظت کے لیے لکھواتے ہیں, جو معاشرے میں اس وقت حالات چل رہے ہیں ان حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے سیکیور کرتے ہیں, سیکیور کرتے ہیں. دوسری بات جیسے آپ نے ابھی پوچھا تھا کہ حل کیا ہونے چاہیے, اس کے حل دو تین ہیں. ایک تو سب سے پہلے گھر میں ماں باپ کی تربیت جو کہ اب ناپید ہو چکی ہے. اب ہماری جو تربیت ہے وہ سوشل میڈیا کے ہاتھوں میں چلی گئی. ٹھیک ہے, بچے بھی ماں باپ کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں.
दूसरी जो हल है वो है स्कूलों के अंदर कि आप बच्चों को क्या सिखा रहे हैं, बच्चों को क्या पढ़ा रहे हैं। पहले मुझे याद है जब मैं स्कूल में जाया करती थी तो हमारा सबसे पहला पीरियड ही कुरान का हुआ करता था, कुरान पाक को तर्जमे के साथ पढ़ाया जाता था। अब तो मेरे ख्याल में बच्चे ना घर में कुरान पढ़ते हैं ना स्कूल में कुरान पढ़ते हैं। आप आए दिन देखें वो डांस पार्टियां तो हो रही होती हैं, म्यूजिकल शो तो हो रहे होते हैं, लेकिन मैंने नहीं कभी सुना कि कभी स्कूलों में कोई इस्लाम के ऊपर भी कोई प्रोग्राम हो रहा है, वहां पे बच्चों की कोई तरबियत या उनको कोई चीज सिखाई जा रही है। तीसरी चीज जो है, मियाँ बीवी खुद हैं, उन्हें चाहिए कि वो अपने मामलात को कभी किसी के साथ डिस्कस ना करें। जब आपकी आपस की बात तीसरे बंदे के हाथ में जाती है तो एक नया रुख अख्तियार कर लेती है। आप कोशिश करें कि आप अपने मामलात को खुद डिस्कस करें, उनका खुद हल निकालें। जितना अच्छा हल आप निकाल सकते हैं कोई और नहीं निकाल सकता। अगर किसी और को हल निकालने के लिए कहेंगे तो यकीन करें वो बात तलाक पर ही जाकर खत्म होगी। चौथा मैं ये कहूंगी कि जब वकला हजरात के पास कोई भी डिवोर्स का केस आए तो उन्हें सबसे पहले ये कोशिश करनी चाहिए कि वो एक सालसी किरदार अदा करें, एक मसालती कौंसल का किरदार अदा करें और कोशिश करें कि उनको अदालतों तक ना ही जाने दें। अब मेरे पास कई केस आए हैं, मैं खुद जिंदा मिसाल हूं कि मैंने मियाँ बीवी को खुश करके उनको एक करके वापस भेजा। बल्कि एक मियाँ बीवी थे, मैं तब यूके में रह रही थी, उनकी डिवोर्स हो चुकी थी आपस में, बीवी कहीं रह रही थी, खामद कहीं रह रहा था, बच्चों के बगैर नहीं रह पा रहे थे। आप यकीन करें कि मैंने उन दोनों की दोबारा से निकाह करवाया। मैंने कहा जी कल को रोजे क़यामत कोई भी गुनाह होगा उसकी जिम्मेदार मैं हूँ। ये हलाला वगैरह ये मौलवियों के अपने बनाए हुए हैं। हलाले की वो खैर एक बड़ी लंबी बहस है, वो भी मैं बता दूंगी कभी वक्त मिला कि हलाला कब होना चाहिए। उनका दोबारा निकाह करवाया, आज वो खुशहाल जिंदगी गुजार रहे हैं। सम टाइम ये होता है कि अगर गलती हो जाती है तो दूसरे उस गलती को उन्हें हल नहीं करने देते। उनके अंदर इतने मसाइल, इतनी परेशानियां उनके दरमियान में लाकर खड़ी कर देते हैं कि वो समझते हैं कि शायद अब कोई हल है ही नहीं कि हम आपस में दोबारा मिल जाएं। तो हमें कोशिश करनी चाहिए। इस्लाम जो है, इस्लाम तो बहुत आसान है। इस्लाम तो लोगों की भलाई के लिए, लोगों के लिए आसानियां पैदा करने के लिए बनाया गया। हमने इस्लाम को बहुत ज्यादा मुश्किल कर दिया है। जब हम बहुत ज्यादा मुश्किल कर देंगे तो लोग इस्लाम से दूर हो जाएंगे। तो हमें चाहिए कि हम मियाँ बीवी के दरमियान में आसानियां पैदा करें और हर वो मामलात करें जिससे वो आपस में दोबारा से एक हो जाएं और उनकी आपस की दूरियां जो हैं वो खत्म हो और आने वाली नस्लें जो हैं उनको हम तबाह बर्बादी से बचा सकें। जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा, अब है जी आजकल का हॉट टॉपिक, जिससे बहुत सारे बच्चे तो राइट वे में सफ़र कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादातर जो है वो नेगेटिव, कि वो अपना सोशल मीडिया का यूज जरा कम करके अपने बच्चों के ऊपर तवज्जो दें, उनके साथ टाइम गुजारें, उनके साथ बैठ के देखें कि वो क्या देख रहे हैं, उनकी क्या एक्टिविटीज हैं। अगर वो खुद सोशल मीडिया पे लगे हुए हैं, बच्चे बाहर जाके सोशल मीडिया, तो फिर तो आप कुछ नहीं कर सकते। तो ये तो पेरेंट्स पे तो सारे लगे हुए इसी काम पे। नहीं, देखिए सारे लगे तो हुए हैं, लेकिन लगने का आप कोई अपना टाइम रख लें। अब आप इस चीज से नहीं दूर हो सकते तो कोई टाइमिंग अपनी रख लें। जो बच्चों का टाइम है वो बच्चों को दें, जब बच्चे सो गए तो आप भी थोड़ा सा सोशल मीडिया देख लें, लेकिन बच्चों के टाइम जो है उसके ऊपर कॉम्प्रोमाइज ना करें। अगर आपने आज के बच्चे जाया कर दिए तो फिर आप भूल जाएं कि आने वाली नस्ल में आप कोई बेहतरी पैदा कर सकते। बिल्कुल ऐसी। तो ये पेरेंट्स जो हैं उनको, उनके बड़े जो हैं आजकल के, उनको थोड़ा लर्न करना होगा सोशल मीडिया के ऊपर। उनको बच्चों के ऊपर जो है वो तवज्जो देनी पड़ेगी, तभी हम इसके नेगेटिव असरात से बच सकते हैं। अदरवाइज सोशल मीडिया इज अ पॉजिटिव इम्पैक्ट और न्यू जनरेशन जो है इससे बहुत सीख रही है, बहुत काम कर रही है, आगे बढ़ रही है। हाँ जी, हर दौर में जब कोई भी चीज इजाद होती है उसके नेगेटिव पॉजिटिव पहलू होते हैं। बिल्कुल ऐसी। ये अब आप पे डिपेंड करता है कि आपने उसको कैसे यूज करना है और आपकी जो फैमिली जो है उसको जो लेकर चल रही है उसको आपने कैसे साथ लेकर चलना। बिल्कुल ऐसे। बट साहब जी सोशल मीडिया के साथ बिल्कुल ऐसे ही है। सोशल मीडिया पे प्रॉपर अगर गलत एक्टिविटीज कोई होती है तो उस पर प्रॉपर एक कानून मौजूद है, साइबर क्राइम उस पर जो है वो काम कर रहा है FIA का। और ये वालिदैन तो ये है ना जब क्राइम होगा, बिल्कुल ऐसे ही हम है। कर रहे हैं कि उसके अब ये बच्चों को, जी बिल्कुल ऐसे ही है। मैडम ने जो बात की है अभी के, हमें देखना चाहिए कि उसमें 18 साल का लिखा हुआ है कि एज, बच्चे 5 साल का भी 18 साल का लिख के और सोशल मीडिया का इस्तेमाल कर रहा होता है। तो ये चेक एंड बैलेंस वालिदैन को रखना चाहिए और उनकी जो बच्चों को मोबाइल दिए हैं वो प्रॉपर देखने चाहिए। अगर मोबाइलों का गलत इस्तेमाल सोशल मीडिया का हो रहा है जिसकी वजह से जो है बच्चे बेरार रवि का शिकार हो रहे हैं और बच्चों का रुझान किसी और साइड पर जा रहा है, तो ये बाहर से आके किसी ने ध्यान नहीं रखना, ना FIA ने उसके ऊपर ध्यान रखना है, ये आपने खुद देखना है। वो तो हमारे पास आसान तरीका ना, एक रियासत को बिल्कुल ऐसे ही है। हुक्मरानों पे डाल दें। इसका हल, इसका जो प्रॉपर हल है वो यही है कि हमने अपने बच्चों की निगरानी खुद करनी है, उन पे चेक एंड बैलेंस खुद रखना है हमने।
اپنے بچوں کو خود دیکھنا ہے, ان کو اچھائی اور برائی ہم نے خود بتا دی. بالکل ٹھیک میڈم, یہی ہوتا ہے نا کہ ہم اپنے آپ کو دیکھتے نہیں, ہم ہر چیز حکومت کے اوپر دوسروں ڈال پہ. اب دیتے میں ہیں. آپ کو حکومت کے اوپر, بتاتی ہوں. حکومت نہیں کر رہی جی, حکومت میرے نہیں کر رہی. 3 بچے ہیں, 4 موبائل ہیں میرے پاس, میرے تینوں بچوں کے موبائل میرے موبائل کے ساتھ لنک ہیں. کیا بات, ان کے واٹس ایپ کے جو کوڈ ہیں وہ میرے ساتھ شیئر ہے. مجھے ان کی ہر ان کی ماں ایکٹیویٹیز تو اپنے آفس میں بیٹھ کے نظر آ رہی ہے. ان کی ماں تو قانون جانتی ہے نا, اب تو ہر وہ ماں جاننے قانون کے تو نہیں جانتی. نہیں, جو مائیں نہیں جانتی وہ باقی سارا کچھ جانتے, تو کہ اتنا نہیں جان سکتی کہ انہوں نے اپنے بچوں کے موبائل اپنے موبائل کے ساتھ لنک کرنے ہیں. اب تو ایپس بن گئی ہیں, آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کریں, اپنے بچوں کے موبائل اپنے موبائل کے ساتھ لنک کریں, ایون آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ آپ کا بچہ اس وقت موو کر کے کہاں جا رہا ہے, وہ اسکول سے کہاں جا رہا ہے, ایک ایک ایکٹیویٹی یہ آپ کو مل جاتی یہ ہے. پوائنٹس تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں بہت اچھا دیکھنی پوائنٹ. پڑیں گی. شہزاد صاحب, آپ کیا کہتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیں, میں تو پہلے بھی یہی بات کر چکا ہوں, جہاں اس کے بہت سارے مثبت پہلو ہیں وہاں اس کے بہت سارے نیگیٹو پہلو بھی ہیں. ٹھیک ہے, بھابھی بھی ویسے پورا بچوں کے اوپر دھیان میڈم نے رکھتی جو ہے. بات کی ہے کہ والدین کو اس کے اوپر پورا چیک اینڈ بیلنس رکھنا چاہیے, لیکن مسئلہ آج کل کے ماحول کا ہے کہ اگر آپ 5 فرد ہیں فیملی کے گھر میں تو 5 علیحدہ علیحدہ ہے. ٹھیک ہے, اس موبائل نے اتنی دوریاں پیدا کر دی ہیں, سوشل میڈیا نے اتنی دوریاں پیدا کر دی ہیں. ایک کمرے میں بیٹھے ہوئے نہیں پتا ہوتا, ایک کمرے میں بیٹھے نہیں پتا ہوتا کہ وہ کون سا بندہ. سوال آپ کے گھر کا ہے, بھابھی کا بتائیں, بھابھی کا چیک اینڈ بیلنس ہے کہ نہیں ہے, وہ بات آپ نے گول کر دی. شہزاد صاحب ایک بات بتاؤں, چلیں ہم آپ کی بات بڑی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ نے بالکل صحیح بات کی ہے کہ والدین کو چاہیے کہ اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے. ٹھیک ہے, اس کو کس طرح چیک کرنا ہے. اب دیکھیں یہ اس کے اوپر کوئی بیان تو ہوتا نہیں ہے, اب کوئی اس کے اوپر بندی نہیں لگا سکتے, بچے کو آپ پکڑ نہیں سکتے کہ اس نے کدھر کو جانا ہے. آپ اس کو چیک ہی کر سکتے ہیں, بچے کے اندر سے خوف ہونا چاہیے. اگر بیویوں نے وہ لگانا شروع کر دیا نا اپنے خامدوں کا موبائل, ڈاکٹر صاحب بچوں کے اوپر یہ خوف ہونا چاہیے کہ میرے والدہ نے میرے موبائل کو چیک کرنا ہے, میری والدہ نے میرے موبائل کو دیکھنا ہے. کبھی بھی چیک ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, کبھی بھی چیک ہو سکتا ہے. میں نے کسی نیگیٹو چیز کو نہیں دیکھنا, میں نے کسی چیز کو. اچھا پھر وہ خوف سے ڈیلیٹ تو کرے گا نا, بار بار تو نہیں دیکھے گا. اچھا لیکن دیکھیں بات یہ مسئلہ یہ ہے کہ یہ چیز جو ہے نا ڈاکٹر صاحب, یہ بڑی دنیا, اب 23 کروڑ آبادی ہے پاکستان میں, اور سب سے بڑا جو اس خطے میں ہے, جو ہمارے صاحب ملک کے بعد دوسرا یہ بڑا ملک ہے, موبائل یوزر. ٹھیک ہے, اب ان لوگوں کے ہاتھوں میں بھی یہ چیز چلی گئی ہے جن کو اس کا یوز کا ہی نہیں پتا, صرف اس کو ٹک ٹاک بنانی آتی ہے, اس کو یوٹیوب دیکھنی آتی ہے, دوسری چیز ایکٹیویٹیز دیکھنی اچھا آتی بھائی, ہیں. آپ لوگ کہتے ہوں گے ٹک ٹاک اچھی چیز ہے, میں تو کہتا ہوں کہ یہ ایک ناسور ہے. ٹک ٹاک کو اچھی, یہ سوشل میڈیا دیکھیں ایک اچھی چیز ہے, اس کو اچھے, جس طرح میڈم نے کہا کہ اس کو اچھا ہم استعمال کر سکتے ہیں. لیکن یہ جو چیز ہے نا کہ وہ جناب ٹک ٹاک میں بے یہی کے علاوہ کیا ہے, جو بے یہی پھیلائے گا وہ سٹار ہے, جو بے یہی پھیلاتا ہے وہ سٹار ہے. یوٹیوب بڑا پوزیٹیو ہے, میں نے جیسے کہا میرے بچے کلاسز لیتے ہیں, کووڈ کے دور میں کلاسز آن لائن ہوتی ہیں. میڈم اس کے بالکل یہ آپ کے ساری کووڈ کے دوران جتنی پڑھائی ہے, وہ جتنی تعلیم ہے, اس کے موبائل کے آن لائن آپ نے آن لائن بکس موجود ہیں, ای بکس آپ سارا پڑھ کچھ. سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی چیز کو نہ نظر انداز کریں کہ یوٹیوب کے اوپر بہت ساری گندی چیزیں بھی ہیں, لیکن آپ بچے کو باؤنڈ نہیں کر سکتے. استعمال کریں نا, استعمال بچے کو آپ دیکھیں, آپ کسی کو باؤنڈ نہیں کر سکتے کہ آپ نے اس طرف نہیں جانا. ٹھیک ہے, آپ کے صرف ایک کلک کی دوری پہ ہوتی ہے وہ چیز, لیکن آپ صرف آپ اس کے اوپر صرف ڈر کر سکتے ہیں. آپ نے اپنی فیملی کا ماحول ایسا بنانا ہے کہ آپ کے بچے کے اندر یہ خوف ہو کہ آپ, میرا والدین, میری والدہ, میرے والد کسی بھی وقت میرے موبائل کو چیک کر سکتے ہیں. بالکل شہزاد صاحب, یہ بات ٹھیک ہے, یہ بات ٹھیک ہے کہ آج کل تو وہ ٹائپ کرنے کی ضرورت نہیں, چھوٹے چھوٹے بچے وائس کرتے ہیں وہ چیز, ایسی وہ بڑا مزے کی چیز ہوتی ہے. ٹائپ کرنے کی نہیں ہوتی چیز, ڈاکٹر ٹائپ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی, بس وہ ایک کلک کی دوری پہ ہوتی ہے. ایک بات میں کہوں گی, جی کہ اب میں کیا کہوں, ظاہر ہے ہمارا دور اب اس طرح کا آ گیا ہے. کیا دیں آپ, میں نے خود ماؤں کو دیکھا ہے, 3-4 سال کا بچہ رو رہا ہے, اس کو موبائل پکڑا دیا, اس کو کارٹون لگا دیا, اپنی جان چھڑانے کے لیے اس کو موبائل دے دیا, سارا دن موبائل موبائل پڑھو. آپ یقین کریں, کیا ہے, وہ بچہ دیر سے بولنا سیکھ رہا ہے, وہ بچہ دیر سے چلنا سیکھ رہا ہے, وہ دیر سے مطلب ہر کام کرنا سیکھ رہا ہے. جب میں بات نہیں کریں لیکن اپنی جان چھڑائی ہوئی ہے, اس کو موبائل دیا ہوا ہے, وہ موبائل پہ بچہ جو ہے وہ بچہ کھانا کھا رہا ہے تو موبائل یوز آپ کر اس رہا ہے. دور کی ماں ہیں, آپ آج کے دور میں اس طرح کی باتیں کر رہی ہیں, مجھے لگ رہا ہے 40 سال پرانی ماں ہے آپ کے اندر جاگ رہی ہے. میں 40 سال پرانی ماں ہی ہوں. میں دیکھیں جی, پرانا اور نیا دور میں میڈم چونکہ مسالتی کمیٹیوں میں بڑا کردار انہوں نے ادا کیا ہے, علاقے کی ناظم رہی ہیں, اور ناظم کے پاس سب سے پہلے طلاقوں کے معاملات, علاقے کے معاملات, مسالتی سب ناظم کے پاس آتے ہیں. مجھے یاد ہے, مجھے ناظم کے دور کا تو نہیں یاد, مجھے یاد ہے کہ جب یہ ایم پی ہوتی تھی, پارلیمنٹ سیکرٹری تھی, تو انہوں نے اسمبلی کے اندر ایک بل پاس کیا تھا, یہی آج کل جس پہ
बड़ा पतंगबाजी पे हो रहा है, तो उस वक्त बड़ा मजाक बनाया गया था मैडम कि यार ये क्या इन्होंने नहीं, उन्होंने कहा कि फिर मेकअप के ऊपर भी पाबंदी होनी चाहिए। तो ये बड़ा इशू बना था तब जब लेकिन इसका- देखिए डॉक्टर साहब, मैं हमेशा ये कहती हूँ कि आपको बारिश का पहला कतरा बनना चाहिए, आपको आवाज उठानी चाहिए, कभी ना कभी वो आपकी आवाज जो है वो ऐवानों तक पहुंच ही जाती है। जैसे ये सोशल मीडिया है, बच्चों को मैं कहती हूँ रोकें रोकें रोकें, रुक रुक के कम से कम, बहुत ज्यादा नहीं तो थोड़ा तो कम नेगेटिव यूज होगा। शहजाद साहब, आप बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे, हमने इंटरप्ट कर दिया कि आप इस सोशल मीडिया के जो माँ बाप है उनको किस तरीके से चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए। सर सबसे पहले तो माँ का अपने चेक नहीं होता। ठीक है, अभी मैडम ने बिल्कुल सही बात की है कि बच्चा रो रहा है, उसको हाथ में मोबाइल पकड़ा दिया, लेकिन ये चीजें कुछ ज्यादा पुरानी नहीं है। फैमिलीज में अगर आप देखें, हम जिस मुआशरे में रह रहे हैं, ये चीजें कुछ ज्यादा पुरानी नहीं है, ये सिर्फ 7 से 8 सालों में ये जो है ना इम्प्रूव हुई है ये चीजें। इससे पहले ये चीजें नहीं थी। इससे पहले माँ बच्चे को संभालती भी थी, उसको किसी ध्यान में भी लगाती थी, उसको चुप भी कराना आता था, उसको पढ़ाना भी आता था, उसको कुरान पाक की तिलावत करनी भी आती थी। ठीक है, लेकिन जैसे जैसे ये चीजें खत्म होती जा रही हैं, जिन घरों में ये देखें, जिन घरों में ये चीजें नहीं है वहां आज भी सुकून है। ऐसे ही है। ठीक है, ये चीजें जिन घरों में नहीं है ना, लेकिन ये जिन घरों में जरूरत बन चीजें चुकी है ना, ज्यादा है, वहाँ ये सुकून नहीं है। मौजूदा दौर के अंदर जरूरत बन गया ना, ये इसके बगैर मेरे ख्याल सिस्टम नहीं चलता। हाँ जी, इसके बगैर तब से बड़ा स्लो, बहुत पीछे तो चले आप लोग जाते हैं, इसको बड़ा रोक स्लो नहीं है, सकते। बड़ा स्लो है। देखिए, हर भट्ट साहब जो बात कर रहे हैं, जिस तरह सुलैरी साहब ने कहा कि वो अपने बच्चों के लिंक किए हुए हैं मोबाइल, उन्होंने अपने मोबाइल के साथ, कि उनका मूवमेंट का पता भी चल रहा होता है, मोबाइल यूज करने का भी पता चल रहा होता है। अगर आपका मोबाइल भाभी अपने साथ लिंक कर रहे हैं तो क्या बनेगा? उनका पहले अटैच है। देखें, बात यह है कि जैसे मैडम साहिबा ने ये बात कही कि सोशल मीडिया ये चीज़ ऐसी है, शहजाद साहब ने भी कहा कि रोकी नहीं जा सकती और ना इस पे पाबंदी लग सकती है। इसमें हमने आगाही मुहिम जो है अपने घर में सबसे पहले खुद चलानी है और अपने बच्चे को बताना है, अगर नेगेटिव चीज यूज करोगे तो उसके नुकसान ये है। मेरा बेटा मोबाइल यूज कर रहा होता है, मैं अपने बेटे को खुद कह रहा होता हूँ कि यार ये नेगेटिव जो चीज आएगी ना, इसका ऐसे अब्दुर्रहमान उसका ऐसा हो जाएगा अगर आप यूं करोगे तो, अगर आप ऐसे करोगे तो ऐसे हो जाएगा। मतलब आपने बारिश का पहला कतरा बनना इसी तरह घर में जो अपना मेरी वाइफ है, उसने भी अब्दुर्रहमान को बाकायदा तौर पे गाइड किया होता है, साथ साथ बता रही होती हैं कि नेगेटिव चीज जो है वो आपने यूज नहीं करनी, पॉजिटिव चीजों में रहना। नेगेटिव यूज करेंगे तो उसके नुकसानात आपके सामने मंजर आम पर ये आएंगे, फलाने बच्चे के साथ ये हो गया, फलाने के साथ ये हो गया, आपने किसी को ये चीजें नहीं बतानी। ठीक हो गया। सुलैरी साहब, आपके भाईजान जो भाईजान है उनका मोबाइल आपने लिंक किया वैसा? मैंने तो खैर सबका ही लिंक किया हुआ है। मतलब आपसे नहीं बचा जा सकता। लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि देखे, अब सोशल मीडिया पे बड़ी अच्छी इन्होंने बात की, मैं इनकी बात को थोड़ा आगे लेके चलना चाहूंगी कि जी आप सोशल मीडिया के ऊपर कौन सी वीडियोस बना के अपने बच्चों को आप क्या कह रहे हैं कि क्या करना चाहिए। एक टाइम पे मेरे बच्चों ने भी कहा था कि वो वीडियोस बनाना चाहते हैं, मैं आप बनाएं वीडियोस, लेकिन एजुकेशन इंफॉर्मेटिव वीडियोस बनाएं। अब आप देखिए, जब नाच नाच के आपको लाखों रुपया मिल रहा है तो कौन इंफॉर्मेटिव की तरफ जाएगा, कौन दूसरी चीज यहाँ पे मैं जाएगा। यहाँ पे इंटरप्ट करूंगा कि वो बाप पर्दा घराने, हाँ, जिनकी खवातीन को कभी किसी ने नहीं देखा, वो एक बेडरूम के अंदर वो जो जिस तरीके से वो वीडियोस बना रहे हैं, क्या कह सकता हूँ। क्योंकि जो लोग देखना चाह रहे हैं वही वो दिखाना चाह रहे हैं, उसी की रेटिंग बढ़ रही है, उससे उनको पैसा आ रहा है। मैंने जो आपसे कहना, इजी मनी की आदत पड़ गई है। अब कोई बंदा मेहनत करके काम करके पैसा नहीं कमाना चाहता, सिर्फ टिकटॉक बना के पैसा कमाना चाहता है। ये मैं कहता हूँ कि हमें पता नहीं अब किसकी साजिश है कि तबाही की तरफ लेके जाया जा रहा है हमारी नस्ल। हमारी अपनी ही साजिश है और इस्लाम से दूरी है। दरस खत्म हो गया, स्कूल में एजुकेशन खत्म हो गई है, फर्स्ट क्लास से ये काम चलना चाहिए, स्कूलों में दरस होना चाहिए, स्कूल प्राइवेट हो या गवर्नमेंट हो, पुराने पाक की क्लास लाजमी होनी चाहिए, तर्जुमे के साथ। आखिरी क्योंकि प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया, मैसेज वालिदैन को और बच्चों को क्या पैगाम, सोशल मीडिया के इस्तेमाल के ऊपर क्या पैगाम देंगे? देखिए, मैं पेरेंट्स को भी, मैं सबको ये कहती हूँ कि हम इस्तेमाल इसका रोक नहीं सकते क्योंकि इस्तेमाल बहुत बढ़ चुका है, लेकिन हम कोशिश करें कि खुद भी पॉजिटिव रहें, बच्चों को भी पॉजिटिव रखें और अपने इस्लाम को फॉलो करें। इस्लाम से दूरी जो है ना वो तबाही है, कोशिश करें कि बच्चों को और खुद को इस्लाम से दूर ना जाने। आप तीनों का बहुत शुक्रिया, आप लोग स्टूडियो में तशरीफ लाए और आज का बहुत, अगर समझा जाए तो दौरे हाजिर के दोनों टॉपिक बड़े सेंसिटिव और आम है कि तलाक की रेशो है और उसकी रीज़न क्या है, अदम बर्दाश्त सबसे ज़्यादा, कि हमारे अंदर बर्दाश्त खत्म हो रही है और वो हमारा एक पंचायत सिस्टम, फैमिली सिस्टम, एक मियाँ बीवी नाराज़ होंगे इनको मिला के बिठाने वाला, वो कहीं रह ही नहीं गया, ना होने के बराबर। जहां आज भी है उन फैमिलियों के अंदर कभी भी ऐसी कोई लड़ाई झगड़ा, छोटे मोटे मामला हो जाते हैं लेकिन उनको हल किया जाता है। तो
سب سے بڑی ریزن اس میں ہے اسلام سے دوری. اگر ہم اسلام کی طرف آ جائیں, بے راہ روی سے ہٹ جائیں, تو یہ تمام مسائل جو ہے ان کا حل آپ کے سامنے آ جائے گا کہ عورت کی عزت کیا ہے, مرد کی عزت کیا ہے, بچوں کو کس طریقے سے رکھنا ہے, تو معاملات خود بخود حل ہو جائیں گے. سیکنڈ ٹاپک تھا ہمارا سوشل میڈیا کا استعمال, کہ سوشل میڈیا کے منفی اثرات سے کیسے بچا جا سکتا ہے. وہ بات ٹھیک تھی سلیری صاحبہ کی کہ اس کو روکا نہیں جا سکتا, اس سے بچا جا سکتا ہے. اور وہ کیسے بچا جا سکتا ہے؟ ماں باپ کا چیک اینڈ بیلنس. اور سیکنڈ وہی بات کہ اسلام کی طرف راغب کریں اپنے بچوں کو, خود اسلام کی طرف آئیں. اور جب ہم اسلام کی طرف آئیں گے تو تمام یہ جس طریقے بھی دیکھیں, پھر ہم سوشل میڈیا کو بھی تو جب اسلام کی طرف آئیں گے پازیٹیو وے میں استعمال کر سکتے ہیں نا. وہاں پہ بھی تو علماء اکرام ہیں, وہاں پہ تو قرآن پاک ہے, وہاں پہ تو نعت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جو ہے تعریف کی جاتی ہے, وہاں پہ تو ہمارے صحابہ کرام کے بارے میں بتایا جاتا ہے انہوں نے کس طرح کی زندگی گزاری, وہاں پہ قرآن پاک ترجمے کے ساتھ تشریح کے ساتھ پڑھا ہوا ہے. ہر چیز موجود ہے, لیکن بات وہی ہے کہ ہم اسلام کی طرف جب آ جائیں گے تو نہ طلاق کی ریشو بھی کم ہو جائے گی, سوشل میڈیا کا استعمال جو ہے خود بخود ٹھیک ہو جائے گا. اس کے ساتھ ہی آج تک کے پروگرام سے اپنے میزبان اجاز ڈوگر کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.